الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن الله تعالى قال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، صدق الله العظيم. میرے عزیز طلباء اور دینی بھائیوں، میں نے گزشتہ ہفتے یہ بات کہی تھی کہ ماہ ربیع الاول کی مناسبت سے انشاءاللہ سیرت طیبہ کے مختلف گوشوں پر گفتگو کی جائے گی، بیان کیا جائے گا. گزشتہ ہفتے کا عنوان تھا کہ آخر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہمیں کیا پیغام ملتا ہے، یا ماہ ربیع الاول کا کیا پیغام ہے. آج کے لیے جس عنوان کا میں نے انتخاب کیا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ، دعوت و تبلیغ، تعلیم و تعلم، افہام و تفہیم کے لیے کون سا طریقہ بتاتی ہے اور کس طریقے کی طرف ہماری رہنمائی کرتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کریں آپ تو زندگی میں جو بھی مسائل درپیش آتے ہیں، زندگی کے جو بھی چیلنجز ہیں، زندگی کے مسائل چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں، سیرت ہمیں اس کی طرف رہنمائی کرتی ہے. اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک انسان تھے، انسانوں کو جن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے، انسانوں پر جو حالات آتے ہیں، انسانوں کی زندگی کے جو نشیب و فراز ہوتے ہیں، وہ سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی پیش آئے ہیں. تو آپ کی سیرت کو، آپ کی حیات طیبہ کو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے نمونہ بتایا ہے. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں، سیرت میں، حیات میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. ہمیں نبی کی سیرت کو پڑھنا چاہیے اور اپنے مسائل کے حل کے لیے نبی کی سیرت سے جواب تلاش کرنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت و تبلیغ کا بھی کام کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم و تعلم کا بھی کام کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے افتاء اور قضاء کا بھی کام کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بوریے پر رہ کر کہا جائے کہ اللہ تعالیٰ کا جو نظام ہے اور اللہ جس نظام کو چاہتے اس نظام کے نافذ کرنے کی کوشش کی اور نافذ کی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہر گوشہ موجود ہے، بس شرط یہ ہے کہ آپ تلاش کریں. جہاں تک دعوت و تبلیغ کی بات ہے، افہام و تفہیم کی بات ہے، تعلیم و تعلم کی بات ہے، اس لحاظ سے جب ہم سیرت طیبہ کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں چند باتیں ابھر کر سامنے آتی ہیں. یوں تو سینکڑوں باتیں آپ کو نظر آئیں گی، لیکن میں آپ کو چند نکات کی شکل میں، چند پوائنٹس کی شکل میں میں آپ کے سامنے باتیں رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات جو ابھر کے آتی وہ یہ کہ ایسا نہیں ہوتا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جب طبیعت چاہے اور جب چاہے لوگوں کو نصیحت کرنا شروع کر دیا، بلکہ نصیحت کے لیے بھی آپ موقع و محل کو دیکھتے تھے. تعلیم و تربیت، دعوت و تبلیغ، افہام و تفہیم، لوگوں تک دین پہنچانے، موقع و محل کے لحاظ سے گفتگو ہونی چاہیے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، فرمایا: کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یتخولنا بالموعظۃ فی الایام مخافۃ السامہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم لوگوں کو گاہے بگاہے، روزانہ نہیں، گاہے بگاہے، یتخول وقفے وقفے سے نصیحت کیا کرتے تھے. نبی چاہتے روزانہ نصیحت کرتے، لیکن روزانہ نصیحت کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ آدمی اکتا جاتا ہے،
اور فوراً لوگ تبصرے بھی الٹے سیدھے شروع کر دیتے ہیں. تو خیر تبصرے کی بات تو نہیں یہاں گفتگو یہ کرنی ہے کہ لوگوں کی نفسیات کو ہمیں سمجھنا ہے. اگر آپ نے صبح شام اٹھتے بیٹھتے ہر وقت کسی کو نصیحت کر رہے ہیں تو پھر آدمی اکتا جاتا ہے اور بسا اوقات آدمی نفرت شروع کر دیتا ہے کہ دیکھو مولوی صاحب سامنے آ رہے ہیں اب شروع ہو جائیں گے یہ, اب ایسا ہو جائے گا یہ. تو موقع محل کو دیکھنا بہت ضروری ہے. یہ سیرت کا ایک اہم پیغام ہے. میں سمجھتا ہوں ہو سکتا ہے اللہ بہتر جانے ہمارے مدرسوں میں جو جمعے کو اور جمعرات کو جو ایک بیان کا نظام ہے, ہو سکتا ہے کہ علماء کرام نے ہمارے اسلاف نے سیرت طیبہ کے کسی گوشے سے اسے لیا ہو. اس لیے کہ بعض صحابہ کرام کے بارے میں یہ باتیں آتی ہیں کہ وہ جمعرات کو نصیحت کیا کرتے تھے, تو ہفتے میں ایک دن اسی طریقے سے مہینے میں چند ایام کو یا ہفتے میں دو ایام کو خاص کر لینا موقع محل کی مناسبت سے اسے ہمیں دیکھنا چاہیے, جائزہ لینا چاہیے. روزانہ کرنے سے اکتاٹ ہو جاتی ہے اور سیرت ہمیں اس کی تعلیم بھی نہیں دیتی ہے. دوسری بات جو سیرت طیبہ سے ہمیں معلوم ہوتی ہے دعوت و تبلیغ درس و تدریس کی مناسبت سے, وہ یہ کہ آدمی کی ذہنیت کو بھی دیکھا جائے کہ آخر آدمی کس زبان کو سمجھتا ہے. اب آپ اردو زبان بولنے والے ہیں, سامنے والا ترکی زبان بول رہا ہے. اب یقیناً اگر ترجمان نہ ہو تو آپ بات سمجھ نہیں سکتے, سمجھا نہیں سکتے. ایک آدمی یہ انتہائی فصیح و بلیغ زبان بولنے والا ہے, اب آپ اس کے سامنے عام فہم زبان بولیں گے وہ آپ کی بات کو اہمیت نہیں دے گا. ایک آدمی یہ عام فہم بولنے والا ہے, وہ ان پڑھ ہے یا یہ کہا جائے کہ معمولی قسم کا پڑھا لکھا آدمی ہے, اب اس کے سامنے آپ کچھ اور بولنا شروع کریں گے تو آدمی سمجھے گا کہ شاید مولانا قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں یا کچھ اور کر رہے ہیں, حالانکہ آپ اس کے سامنے اپنی زبان میں سمجھا رہے ہیں. اتنا اعلیٰ زبان استعمال کیا ہے, تو اس اعلیٰ زبان سے کام نہیں چلے گا, بلکہ مخاطب کی ذہنیت کو دیکھ رہا ہے. مخاطب کس انداز کو سمجھتا ہے, کس بات کو سمجھتا ہے, آپ اس کی سطح پر آ کر گفتگو کریں گے تو آپ کی بات کارگر ہوگی اور وہ مفید ہوگی. لیکن اگر آپ اس کی سطح پر نہیں اتر رہے ہیں تو پھر آپ کی بات کارگر نہیں ہو سکتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, کلم الناس علی قدر عقولہم, کلم الناس علی قدر عقولہم, اتریدون ان یکذب اللہ ورسولہ. لوگوں سے گفتگو ان کے عقل کے معیار کے مطابق کرو, ان کی سطح کے مطابق گفتگو کرو. کیا تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ اور اس کے رسول کو جھٹلایا جائے؟ اگر تم اس کی سطح سے اوپر کی گفتگو کرو گے, اس کو تم بات نہیں سمجھا پاؤ گے اس کی زبان میں, اس کی سطح پہ, تو ہو سکتا ہے وہ آدمی شریعت کا انکار بھی کر بیٹھے. تو سامنے والا کون سی زبان سمجھتا ہے, کون سا انداز سمجھتا ہے, کیسی گفتگو سمجھتا ہے, ہمیں اس کی ذہنیت کو سمجھنا, اس کی رعایت کرنا اور اس انداز میں سمجھائیں گے تو جا کے بات ہماری کارگر ہوگی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, قبیلہ بنو فزارہ کا ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے اور کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے گھر میں جو ولادت ہوئی ہے, جو لڑکے کی پیدائش ہوئی ہے, ہمیں لگتا ہے وہ لڑکا میرا نہیں ہے. ایسا لگتا ہے ہماری اہلیہ نے خیانت کی ہے, وہ لڑکا کسی اور کا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, دریافت کیا کہ آخر تم یہ بات کیوں کہہ رہے ہو؟ اس نے جواب دیا شوہر نے بنو فزارہ کے شخص نے کہ میرا لڑکا جو پیدا ہوا ہے وہ سیاہ رنگ کا ہے, کالے رنگ کا ہے, اور میں بھی خوبصورت ہوں, میری اہلیہ بھی خوبصورت ہے, زوجین میں سے دونوں خوبصورت ہیں, پھر لڑکے کا کالا ہونا یہ ذہن میں شک و شبہ پیدا کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے اسے ڈانٹ دیتے, تم بیوی پر الزام ڈال رہے ہو, غلط کر رہے ہو, الزام ڈالنا گناہ کبیرہ ہے, تم ایسے کیا جائے گا ویسے کیا جائے گا, لیکن آپ نے ایسے ڈانٹا نہیں. آپ نے کہا کہ ذرا یہ بتاؤ تمہارے پاس اونٹ ہے؟ کہا کہ ہاں اونٹ ہے, میں دیہات کا رہنے والا ہوں, اونٹ ہمارے پاس بہت سارے ہیں. کہا کہ اونٹ کے رنگ کیسے ہیں؟ کہا کہ اونٹ کا رنگ سرخ ہے, لال رنگ کا اونٹ ہے.
کہا کہ ان سرخ اونٹوں میں کوئی اورق اونٹ بھی ہے؟ اورق یعنی خاکستر رنگ کا، مٹیالے رنگ کا کوئی اونٹ ہے؟ اس نے کہا ہاں مٹیالے رنگ کا بھی. فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تمہارے اونٹ سب سرخ رنگ کے ہیں تو یہ آخر مٹیالے رنگ کا اونٹ کہاں سے آ گیا؟ اس نے کہا ہو سکتا ہے کہ اونٹوں کی نسل میں کوئی اونٹ مٹیالے رنگ کا رہا ہو، اس کے لحاظ سے یہ بچہ جو ہوا وہ خاکستر رنگ کا مٹیالے رنگ کا ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم زوجین خوبصورت ہو، ہو سکتا ہے تم دونوں کے رشتہ داروں میں خاندان میں کوئی سیاہ رنگ کا رہا ہو، وہی رنگ لوٹ آیا ہے اور تیرا لڑکا جو پیدا ہوا ہے وہ سیاہ رنگ کا ہے. سامنے والا خاموش ہو گیا، ابھی تک وہ شک میں تھا، اپنی اہلیہ پر الزام ڈالنا چاہ رہا تھا، لیکن گفتگو نفسیات کے اعتبار سے کی گئی، گفتگو ذہنیت کے اعتبار سے کی گئی، گفتگو اس کی سطح پر آ کر کی گئی ہے، جس کی وجہ سے اسے بات سمجھ میں آئی. یہ فن کے سامنے والے کی سطح پر آ کر گفتگو کرنا، یہ فن ہر آدمی کو نہیں آتا ہے. سمجھنا، ہمارے ہندوستان کے بہت سارے علماء ایسے گزرے جن کو اس فن میں مہارت تھی، جس میں قریب دور کے علماء میں حضرت مولانا قاضی مجاہد الاسلام نور اللہ مرقدہ، اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک فن دیا تھا، یہ بہت بڑے صاحب علم تھے. بر صغیر ہند و پاک میں، کہا جائے ایشیا میں، میدان فقہ اور قضا میں، افتاء و قضا میں اپنی پہچان رکھتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ فن دیا تھا کہ وہ ایک کم پڑھے لکھے اور ان پڑھ لوگوں سے اس کی سطح پر آ کر بھی گفتگو کر لیتے تھے. ایک دفعہ قاضی صاحب نے تقریر کی اور لوگوں کو تقریر کرنے جو سامعین کی تعداد بڑی تھی، جو داعی حضرات تھے یا دیگر حضرات تھے، انہیں تشویش پیدا ہوئی کہ یہ جو مجمع ہے یہ انتہائی ان پڑھ اور کہا جائے کہ جاہلوں کا مجمع ہے، کاشکار ہے. قاضی صاحب کو دعوت تو ہم نے دی، گفتگو کیسے کریں گے قاضی صاحب؟ لیکن قاضی صاحب نے ایسی گفتگو کی کہ علماء آشش کرنے لگے. انہوں نے ایک چیز کو بتایا کہ دیکھو دنیا کا یہ قانون ہے اور اللہ کا بھی قانون ہے. قانون یہ ہے کہ جو چیز فائدہ مند ہوتی ہے نا اس کو باقی رکھا جاتا ہے، اور جو چیز فائدہ مند نہیں ہوتی ہے وہ خس و خاشاک کی طرح کنارے ہو جاتے ہیں، وہ ختم ہو جاتا ہے. فرمایا کہ تم آم کے جھاڑ لگاتے ہو، درخت لگاتے ہو آم کے، تم لیچی کے درخت لگاتے ہو اور دیگر چیزوں کے درخت لگاتے ہو، کیا اس درخت میں ایک سال پھل آ جاتا ہے تو تم درخت کو کاٹ دیتے ہو، ہٹا دیتے ہو، درخت کو باقی رکھتے ہو؟ لوگوں نے کہا درخت کو باقی رکھتے ہیں اس لیے کہ سالوں سال اس میں پھل آئے گا اور زمانے تک پھل آئے گا. فرمایا کیلے کا درخت لگاتے ہو، جس کو حیدرآباد میں موز کہتے ہیں، موز کا درخت لگاتے ہو، موز میں پھل آ جاتا ہے، پھل آنے کے بعد جو اس کے بعد اس درخت کو کاٹ دیتے ہو یا رکھتے ہو؟ لوگوں نے کہا اسے کاٹ دیتے. کہا کہ تم نے آم کے پیڑ کو کاٹا نہیں، کیلے کے پیڑ کو کاٹ دیا کیوں؟ کہا کہ کیلے کے پیڑ کا مسئلہ یہ کہ ایک کیلے کے پیڑ میں ایک ہی دفعہ پھل آتا ہے، پھر دوبارہ پھل نہیں آتا ہے، اس کی جڑ سے دوسرے کیلے کے پیڑ نکلنے شروع ہو جاتے ہیں. جو پھل آنا نہیں ہے تو اس کو رکھ کے کیا فائدہ، اسے ہٹا دیں گے. فرمایا کہ اسی طرح اگر ہم نے شریعت پر عمل نہیں کیا، اللہ نے جو ذمہ داریاں دی اس کو ادا نہیں کیا، تو گویا کہ ہم فائدے کے نہیں رہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہٹا دے گا، دوسری قوم کو لے آئے گا. تو لوگوں کی ذہنیت کو دیکھتے ہوئے گفتگو کرنا تاکہ ہم ان کی بات کو سمجھ لیں، یہ بھی سیرت طیبہ کا ایک اہم پیغام ہے. دوست، سیرت طیبہ کا ایک اہم پیغام یہ بھی ہے کہ ہمیں ہر معاملے کو سیریس نہیں لینا چاہیے. بعض معاملے ہوتے ہیں سیریس لیا جاتا ہے، لیکن ہر معاملے کو سیریس نہیں لینا چاہیے، بلکہ معاملے کو سنجیدگی کے ساتھ سن کر، سنجیدگی کے ساتھ اسے حل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. لیکن آج صورتحال یہ کہ اکثر لوگ فوراً آپے سے باہر ہو جاتے ہیں، تھوڑی سی بات اگر کوئی خراب مزاج کی ہو گئی، لیکن نہیں، ہمیں سیرت یہ نہیں بتاتی. سیرت یہ بتاتی کہ معاملے کو دیکھا جائے، غور و فکر کیا جائے، سامنے والے کو مطمئن کیا جائے، اور معاملہ اگر سنبھل سکتا ہے تو اسے سنبھالا جائے. طبرانی کی روایت ہے کہ قریش کا ایک آدمی
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے کہا اللہ کے رسول میں زنا کرنا چاہتا ہوں، مجھے زنا کی اجازت دے دیجئے. سوال اتنا سنگین تھا کہ ہمارے اور آپ کے سامنے کوئی کہے کہ مفتی صاحب پتہ نہیں کیا کیا فتوے سنا دیں گے، جائز سمجھتا ہے زنا کو، کافر ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا وغیرہ وغیرہ. تو اللہ کے رسول نے اسے سنجیدگی سے لیا، کہا کہ بیٹھو، فرمایا کہ تم زنا کی اجازت طلب کر رہے ہو، ذرا یہ بتاؤ اتحبوه بالام، کیا تم زنا کے اس عمل کو اپنے ماں کے ساتھ پسند کرو گے؟ کہا کہ نہیں. پھر اسی طرح فرمایا کہ اپنی بہن کے ساتھ، بیٹی کے ساتھ، چچی کے ساتھ، پھوپھی کے وغیرہ وغیرہ، بہت ساری مثالیں دی. فرمایا کہ نہیں، فرمایا کہ تم جس کے ساتھ غلط کام کرو گے وہ بھی تو کسی کی بہن، کسی کی بیٹی، کسی کی ماں، کسی کی پھوپھی، کسی کی چچی ہوگی نا، آخر وہ اسے کیسے برداشت کرے گا؟ اور شریعت میں نکاح کے جو طریقے بتائے اس طریقے سے مسئلے کو حل کیا جائے، زنا جو حرام ہے اس سے مسئلے کو حل کیا جائے گا تو یقیناً شریعت کی نظر میں وہ آدمی مطعون ہوگا، اس پر سزا کا نفاذ ہوگا اور سماج اسے گری نظر سے دیکھے گا. اس آدمی کو بات سمجھ میں آ گئی اور فرمایا کہ اللہ کے رسول آپ صحیح کہہ رہے ہیں، میں اس چیز سے توبہ کرتا ہوں، اس خیال کو دور کرتا ہوں. معاملے کو سنجیدگی سے لیا جائے، ہر معاملے کو نہیں، بعض معاملے سیریس والے بھی ہوتے ہیں، لیکن عمومی بات میں کر رہا ہوں. ایک آدمی آتا ہے، حدیث شریف میں نسائی کی روایت ہے اور دیگر کتابوں میں بھی ہے کہ ایک دیہاتی آتے ہیں اور مسجد نبوی میں کھڑے ہو کر پیشاب کرنا شروع کر دیتے ہیں، صحابہ کرام لپکتے ہیں، اسے روکنا چاہتے ہیں، ڈانٹنا چاہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے چھوڑ دو پیشاب کرنے دو. آپ کہیں گے مسجد میں پیشاب کر رہا ہے چھوڑ دیں. محدثین نے اس حدیث کے ضمن میں مختلف طرح کے شروحات پیش کیے، فرمایا اچانک اگر اسے روکا جاتا، اچانک رکنے کی وجہ سے پیشاب رک جاتا تو اسے کوئی بیماری بھی ہو سکتی تھی، اچانک اسے روکا جائے، ڈانٹا جائے، وہ آدمی بھاگے گا تو پہلے تو دو ہاتھ کی زمین ناپاک ہو رہی تھی، اب وہ بھاگے گا تو مسجد کا بہت سارا حصہ ناپاک ہو جائے گا. اگر اسے ڈانٹا جائے وہ آدمی تیش میں بھی آ سکتا ہے، غصہ بھی ہو سکتا ہے اور بات بگڑ بھی سکتی ہے، آپس میں اختلافات بھی ہو سکتے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا اسے پیشاب کرنے دیں. جو کر کے فارغ ہو گیا تو آپ نے اسے بلایا، کہا کہ بھائی یہ مسجد ہے، مسجد پاک جگہ ہوتی، یہ اللہ کی جگہ ہے، یہاں ناپاکی اور گندگی مناسب نہیں ہے. اور اسے سمجھایا محبت سے، پیار سے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پانی کا ڈول منگایا اور اس ڈول کو اس پیشاب پر اڑیل دیا، جب زمین خشک ہو جائے گی، زمین پاک ہو جائے گی. اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سمجھایا. یہ چیزیں جو ہیں سمجھنے اور سمجھانے سے تعلق رکھتی ہیں، یہ سیرت کے وہ نقوش ہیں اور سیرت کے وہ پیغامات ہیں جسے عام طور سے ہمارا پڑھتے تو ہیں کتابوں میں لیکن اسے عملی زندگی میں نہیں لاتے. عملی زندگی میں لانے کی ضرورت ہے. ایسا نہیں کہ ایک کان سے سن لیا، دوسرے کان سے اڑا دیا، سبق پڑھ لیا، امتحان میں لکھ دیا، اچھے نمبرات سے پاس ہو گئے، قصہ ختم ہو گیا ہے. نہیں نہیں، قرآن کی تعلیم ہو، حدیث کی تعلیم ہو، سیرت کی تعلیم ہو، اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ تعلیمات عمل کرنے کے لیے کہ ہم ان تعلیمات کو حاصل کریں، ان تعلیمات کو سمجھیں، سیکھیں اور اپنی زندگی میں اسے عملی جامہ پہنائیں، یہ شریعت کا مطالبہ ہے. یہ تو میں نے چند باتیں آپ کے سامنے کہیں، اگر مزید سیرت طیبہ کا گہرائی سے مطالعہ کریں تو آپ کے ذہن و دماغ میں بھی بہت ساری باتیں آئیں گی اور گفتگو بہت لمبی ہوتی چلی جائے گی، لیکن ہم عام طور سے غور نہیں کرتے. آپ ان باتوں کو اچھی طرح یاد رکھیں کہ بات نصیحت کی ہو، وعظ کی ہو، بیان کی ہو، بعض خطابات کی ہو، جس ضمن کی بھی بات ہو، ہمیں اس کے لیے مناسب موقع اور مناسب وقت کو دیکھنا چاہیے. ہمارے جو مخاطب ہیں، جنہیں ہم خطاب کر رہے ہیں، ان کی ذہنیت، ان کی عقلی سطح، ان کے سمجھنے کے انداز کو ہمیں جاننا اور سمجھنا چاہیے.
ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہر مسئلے میں ہمیں تیش میں اور غصے میں نہیں آ جانا چاہیے. جو مسئلے سنجیدگی سے حل ہو سکتے ہیں انہیں سنجیدگی سے حل کرنا چاہیے. سیرت طیبہ ہمیں یہ بھی بچاتی ہے کہ اگر کسی کی غلطی آپ نے دیکھی ہے تو اسے بیچ مجمع میں رسوا نہ کیا جائے. سمجھانے کے دو انداز ہوتے ہیں، یاد رکھیے. ایک تو ہے کہ آپ کسی کو تنہائی میں سمجھا رہے ہیں، تنہائی میں سمجھائیں، اچھی طرح سمجھائیں، اس کے عیوب کو، اس کی خرابیاں کو بیان کریں، لیکن اسے یہ بھی سمجھائیں کہ بھائی ہمارا آپ انسان ہیں، آپ کو غلطی اس وجہ سے بتا رہا ہوں تاکہ اصلاح ہو جائے. ایسا نہیں کہ میں مولوی صاحب کوئی دودھ کا دھلا ہوا ہوں، مجھ سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں، بہت سارے عیوب آپ جانتے ہوں گے اور بہت سارے ایسے عیوب ہیں جو کوئی نہیں جانتا ہے سوائے رب کے. اور آج کل کے موبائل نے تو عیوب کے پٹارے لوگوں کے ساتھ کر دیے. عیوب کا پٹارا، پتہ نہیں تنہائی اور کونے میں کتنے ایسے جنہیں ہم اور آپ نمازی سمجھتے ہیں، دیندار سمجھتے ہیں، متقی سمجھتے ہیں، پتہ نہیں وہ موبائل کے اسکرین پر رات کے سناٹے میں، اور اگر جاڑے اور سردی کا موسم ہے تو اپنے لحاف اور کمبل کے نیچے پتہ نہیں کیا کیا دیکھتا ہوگا. وہ وہی جانتا ہے، اس کا رب جانتا ہے، تیسرا کوئی نہیں جانتا ہے. کبھی اچانک نگراں نے پکڑ لیا تو پول کھل سکتا ہے، لیکن اگر نگراں کے ہاتھ سے بچتے رہے تو آپ اور رب کے علاوہ کوئی نہیں جانتا ہے. کتنے متقی ہیں آپ، کتنے پرہیزگار ہیں. تو کچھ عیوب تو کھلے ہوتے ہیں اور کچھ عیوب پوشیدہ ہوتے ہیں. اگر کسی کو تنہائی میں کسی فرد کو سمجھانا ہے اور آپ کے پاس موقع ہے تو آپ اسے تنہائی میں سمجھائیں کہ بھائی میں نے ایسا دیکھا ہے آپ کو کرتے ہوئے، میرے پاس ریکارڈ ہے، میرے پاس گواہ، ایسا مت کیجیے. اور یہ نہیں کہ تم برے ہو، ایسے ہو، ایسے ہو، نہیں، بلکہ دونوں پہلو کو لیجیے کہ ہم انسان ہیں، انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں، چوک ہوتی ہے، خطائیں ہوتی ہیں، لیکن انسان کی، اچھے انسان کی صفت ہے کہ وہ توبہ کر لے، توبہ کر لے. آپ محبت سے سمجھائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ کلی طور سے اس کی اصلاح نہیں ہوگی، لیکن آدھی اصلاح تو ہو سکتی ہے، بشرطے کہ آپ بھی اخلاص کا مظاہرہ کریں. سمجھانے کا ایک دوسرا انداز یہ ہوتا ہے کہ مجمع میں سمجھائے جائے. مجمع میں سمجھائے جائے تو سیرت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ مجمع میں کبھی بھی کسی کو نام لے کر نہیں سمجھانا چاہیے، ورنہ اس سے رسوائی ہوتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ بتاتی ہے کہ جب کوئی برائی آپ دیکھتے تھے، کسی شخص کی برائی ہو یا شخص سے بڑھ کر اشخاص کی برائیاں ہوں، اور آپ مجمع میں سمجھاتے تو کہتے تھے ما بال اقوام، آخر لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، لوگوں کو کیا ہو گیا ہے. مثال کے تو میں ایک مثال دے رہا ہوں، ہم جس ماحول میں رہ رہے ہیں اس ماحول میں ایک بچہ ایک کثرت سے نمازیں چھوڑتا ہے، ایک بچہ ایک کثرت سے بات نہیں مانتا ہے، تو انفرادی طور سے تو خیر ہم اسے سمجھائیں گے جو میں نے انداز بتایا آپ کو، لیکن اگر مجمع میں سمجھیں، یہ نہیں کہیں گے تم ایسا کر رہی ہے. بھائی بچوں کو کیا ہو گیا ہے، ہمارے طلبہ بھی کیسے ہیں، ایک دفعہ، دو دفعہ، تین دفعہ انہیں اٹھاتا ہوں، سمجھاتا ہوں، پھر بھی بہت سارے طلبہ بات ہی نہیں سمجھتے، پتہ نہیں کیا بات ہے. تو یہ سیرت کا یہ انداز ہے، مابال و اقوام، لوگوں کو کیا ہو گیا لوگ ایسا کرتے ہیں. یہ چند باتیں جو میں نے اپنے ذہن میں رکھی تھی آپ کے سامنے پیش کی ہیں. ایسا نہیں کہ سیرت طیبہ کا افہام و تفہیم، دعوت و تبلیغ، تعلیم و تعلم اور تعلیمی اور تربیتی میدان میں اتنے ہی پیغامات ہیں، نہیں، یہ تو میں نے چند باتیں موقع کو دیکھتے ہوئے پیش کیے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے پیغامات ہیں جنہیں آپ کتابوں میں پڑھ سکتے ہیں اور آپ خود بھی سیرت کو پڑھ کر اس سے اخذ کر سکتے ہیں اور اس سے اصول ضوابط آپ مستمد کر سکتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو سیرت طیبہ کو اچھے انداز میں پڑھنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور پھر اسے تعلیمی، تربیتی، دعوتی، اصلاحی میدان میں عملی جامہ پہنانے کی توفیق عنایت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.